سب سے پہلے سلام کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں حضرات، بطور خاص توجہ چاہوں گا جہاں جہاں حضرات تشریف فرمائے خاص طور سے سنیے گا۔ مومنین حضرات سے گزارش ہے تھوڑے قریب آ جائیں۔ توجہ چاہوں گا، سنیں گے آپ حضرات انشاءاللہ بہت محسوس ہوں گے۔ در حسین سے مانگو تو کیا حیات بانٹنے والا صدا نہیں ملتا، کبھی نہ خاک شفا خا کے کربلا ہوتے۔ ملاحظہ کیجیے گا، شعر پیش کر رہا ہوں، سنیں گے۔ کربلا ہوتے کبھی نہ خاک شفا خا کے کربلا ہوتے، جو اس میں خون چاہے کر بلا نہیں ملتا۔ حسین سے مانگو تو کیا نہیں
شعر ملاحظہ کیجیے گا، یہ بھی بطور خاص توجہ چاہوں گا، سنیں گے بھائی خاص طور سے۔ یہ مجلس غم سرور ہے مدرسہ ایسا، یہ مجلس غم سرور ہے مدرسہ ایسا، توجہ چاہوں گا سنیں، یہ مجلس یہ مجلس غم سرور ہے مدرسہ ایسا، بطور خاص منافقوں کو یہاں دا کھلا نہیں ملتا، یہ مجلس غم سرور ہے مدرسہ ایسا، منافقوں کو یہاں دا کھلا نہیں ملتا، انشاءاللہ بہت محسوس ہوں گے اللہ، توجہ سنیے گا یہ شعر اللہ بطور خاص، سنیں گے حسین والوں کی باستی ہماری باستی ہے، سنیے گا توجہ کے ساتھ ہماری باستی ہے، حسین والوں کی باستی ہماری بستی ہے، ہماری بستی ہے، بہت سے ہر ہے یہاں ہر ملا نہیں ملتا، حسین والوں کی بستی ہماری بستی ہے، حسین والوں کی بستی ہماری بستی ہے، بہت سے ہر ہے یہاں ہر ملا نہیں ملتا، توجہ کا طالب سنیں گے، ہر ایک گھر میں عزا خان نہ اے حسین تو ہے، توجہ کا طالب سنیں گے، سنیے گا خاص طور سے توجہ، ہر ایک گھر میں عزا خان نہ اے حسین تو ہے، مگر یزید کا کوئی پتا نہیں ملتا، چراغ خیمہ بجا کر یہ شہر دیکھ لیا، چراغ خیمہ بجھا کر یہ شہر دیکھ لیا، چراغ خیمہ بجھا کر یہ شہر دیکھ لیا، ہماری صفوں میں کوئی بے وفا نہیں ملتا،
سماعت فرمائیے گا. بغیر عشق علی مت کرو کوئی سجدہ. سماعت فرمائیں گے حضرات, شعر پیش کر رہا ہوں. بغیر عشق علی مت کرو کوئی سجدہ. بلالی کے کسی کو خدا نہیں ملتا. توجہ کے ساتھ. وہ کر رہے ہیں محمد کہ ہم سری لے کے. وہ کر رہے ہیں محمد کہ ہم سری لے کے. کوئی علی سے الجھتا ہوا نہیں ملتا. پیش کر رہا ہوں, سنے گا مزہ آتا. مزہ تو موت کا قاسم بتا گئے ورنہ. مزہ تو موت کا قاسم بتا گئے ورنہ. کسی زبان کو یہ ذائقہ نہیں ملتا. حضور آخری شعر پیش کر رہا ہوں, لہذا کیجیے گا بطور خاص. جو خشک ہو تو پیشانوں کو کر گیا قربان. جو خشک ہو تو پیشانوں کو کر گیا قربان. ہر ایک بتیج کو ایسا چچا نہیں ملتا. یزیدیت کی تباہی بتا رہی ہے شمع. یزیدیت کی تباہی بتا رہی ہے شمع. غلط عمل ہو تو اچھا سلا نہیں ملتا. بینیہ نوحہ پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ کیجئے گا. جناب سکینہ, بازار شام میں یہ قافلہ کھڑا ہوا ہے, اس قافلے میں جناب سکینہ ہے, اور شمر ملعون کس طریقے سے جناب سکینہ کا تعارف کرا رہا ہے شامیوں سے, اسی ذیل میں حضرات نوحے کے چند اشعار پیش خدمت ہیں. ملاحظہ کیجئے گا بطور خاص, سنیے گا حضرات.
तफसील से बतलाता हूँ तुम लोग सुनो। शिम्र बोला ये मदीने के रहने वाले, ये ना बोलेंगे जुबानों पहन के ताले। इनमें जो चार बरस की वो खड़ी है बच्ची, देख कर तुमको झुकाए हुए सर है रोती। शिमर मलऊन क्या कहते हैं, जरा सुन लिया हजरत। चंद लम्हों के लिए शोर जरा कम तो करो, शामियों इसका तारुफ मैं कराता हूँ सुनो। देखो देखो सकीना वही है, देखो देखो सकीना वही है। सुने हजरात, जहाँ जहाँ हजरात है, जनाब सकीना बेकसी शिमर मलऊन क्या कहता है बाजार शाम में, सुने आप इंशाल्लाह मसाइब पढ़ेंगे, सुनिएगा। देखो देखो सकीना वही है, देखो देखो सकीना वही है, देखो देखो सकीना वही है। देखो देखो सकीना वही है, देखो देखो सकीना वही है। बंद सुने हजरा, जहाँ जहाँ इंशाल्लाह आप लोग मसाइब पढ़ेंगे, सुनिए जनाब सकीना की बेकसी, सुने आप हजरा इंशाल्लाह मसाइब पढ़ेंगे। जिसकी गर्दन में रस्सी बांधी है, जिसकी रग रग में तशना लबी है, जिसकी गर्दन में रस्सी बांधी है, वो जो पंजों के ऊपर खड़ी है। सुने हजरत, जा जा हजरत, वो जो पंजों के ऊपर खड़ी है,
اس طریقے سے اذیت دے رہا ہے اپنے اس تعارف سے، ملاحظہ کیجیے توجہ، اس کے بابا کا تھا نام سرور، بھائی ایک اور یہ تنہا بچی ہے، دیکھو دیکھو سکینہ والی ہے، یہ بنت نے حضرات جہاں جہاں حضرت انشاءاللہ آپ لوگ مسائل پڑھیں گے سنیے گا شمر والے ان کیا کہتے ہیں، سنیں آپ حضرات اس کا گھر بار لوٹا ہے میں نے، اس کے بابا کو مارا ہے میں نے، اس کا گھر بار لوٹا ہے اب یتیم کی ایک زندگی ہے، دیکھو دیکھو سکینہ والی ہے، دیکھو دیکھو سکینہ والی، ملاحظہ کیجیے گا شعر پیش کر رہا ہوں توجہ کے ساتھ سنے گا، سر پہ چادر نامک نا پڑا ہے، بالوں سے چہرہ چھپا ہے، سر پہ چادر نامک نا پڑا ہے، شرم سے اس کی گردن جھکی ہے، شرم سے اس کی گردن جھکی ہے، دیکھو دیکھو سکینہ والی ہے، دیکھو دیکھو سکینہ والی ہے، دیکھو دیکھو، یہ بنت حضرت جہاں جہاں حضرت اس کے دامن پاٹے اور چلے ہیں، کرتے لہو سے بھرے ہیں، اس کے دامن پاٹے اور چلے شاہِ بار
والا کی بیٹی وہی ہے، دیکھو دیکھو سکینہ وہی ہے، دیکھو دیکھو سکینہ وہی ہے۔ سنیے گا حضرات یہ شعر بطور خاص، انشاءاللہ بہت مصاحب کریں گے حضرات، توجہ کے ساتھ سنیے گا۔ اس لیے چیخ پڑتی ہے لوگوں، رسی کستی ہے رہ رہ کے لوگوں، اس لیے چیخ پڑتی ہے جسم میں، اس لیے تھر تھری ہے، جسم میں اس لیے تھر تھری ہے، جسم میں اس لیے تھر تھری ہے، دیکھو دیکھو سکینہ اس کو میں نے تماچا ہے مارا، اس نے جب منہ سے پانی ہے مانگا، اس کو میں نے تماچا ہے مارا، کس قدر دیکھو سہمی ہوئی ہے، دیکھو دیکھو سکینہ وہی ہے، دیکھو دیکھو سکینہ وہی ہے، دیکھو دیکھو۔ سنیے گا بات پیش کر رہا ہوں توجہ کے ساتھ۔ بادشاہ مدینہ کی بیٹی، اس کی صورت نہ تھی تم نے دیکھی، بادشاہ مدینہ کی بیٹی، اس کی صورت نہ تھی شامیوں
شمر نے یوں تعارف کرایا اس لیے ہم نے اسی کو ستایا شمر نے یوں تعارف کرایا Hi.